अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सलातु वस्सलाम अला रसूलिहि नबील करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हमने सूरा अल माइदा शुरू करनी है। अच्छा, पहले तो मुझे आप ये बताएं कि सूरा बकरा मदीने में पहले नाजिल हुई, उसके बाद आले इमरान, उसके बाद निसा और उसके बाद अल माइदा, और ये तीनों चारों सूरतें इकट्ठी भी रखी गई हैं और कुरान के शुरू में रखी गई हैं। अब आप मुझे बताएं, रजिया आप बताएं मुझे कि ये पहली तीन सूरतें जो हैं, सूरा बकरा, सूरा आल इमरान और सूरा नसा, और उसके बाद जो सूरत नाजिल हुई है, ये इनमें क्या फर्क है? तीनों चारों सूरतों में क्या फर्क है? जल्दी बताएं। मिसेज आसिफ आप बताएं, जी जी वक्त जाया ना। जी सर, सूरह अल बकरा में जो है वो हमारे पास इस्लामी अकायद, इबादत, अहकामात वगैरह हैं। और सूरह आले इमरान में सर हमारे पास अकीदे तौहीद और अहले किताब का जिक्र है, हज़रत ईसा और ग़ज़वा ओहद का भी है। और सर सूरह अल माइदा में जो है वो अहद व पैमान की पाबंदी, हलाल व हराम, ये सारी चीज़ें सर दर्ज हैं। और नसारा का भी उनके जितने भी अकायद थे उनका जायज़ा लिया गया है। ये बात आपकी किसी दर्जे में ठीक है, लेकिन बिल्कुल गलत बात है, इसलिए कि आपने कहा सबसे ज्यादा जिक्र अहले किताब का सूरा बकरा में है। 140 से शुरू होता है और 100 आयात हैं। आपने वहां कोई जिक्र नहीं किया। फिर यही जिक्र आले इमरान में है नसारा के बारे में, और अल्लाह ताला ने मामला क्लियर किया है किसका? नसारा के बारे में, कि अल्लाह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम क्या थे। तीसरी आयत सूरह निसा है, उसमें भी जिक्र है अहले किताब का। और अहले अब जो तीन सूरतें हैं वो उस जमाने में नाजिल हुई हैं कि इस्लाम का उरूज चल रहा था, अगरचे एक धचका लगा इस्लाम को, और वो धचका लगा है जंग ओहद में। अच्छा रजिया ये बताएं कि जंग ओहद में क्या धचका लगा था मुसलमानों को? नाहिद अख्तर साहब आप बताएं। खालिद महमूद साहब आप बताएं। सर, मुसलमानों की अपनी गलती की वजह से कुछ यानी फतह होती हुई जो है ना वो शिकस्त में तब्दील हुई थी। फिर क्या हुआ? लेकिन उसके बाद आगे जब मुताला करते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों ने उससे बहुत सबक सीखा। और नहीं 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 नहीं, ये आप बात बड़ी कट शार्ट कर रहे हैं। जंग ओहद में जो शिकस्त हुई उसके नतीजे में वाक़या रजी हुआ, जिसमें मुसलमानों का बड़ा नुकसान हुआ। बेर मौना का वाक़या हुआ, बड़ा नुकसान हुआ। कबीलों को बड़ी शय मिली कि अब मुसलमान नाकाबिल फतह नहीं है। जो उन्होंने कमाल दिखाया था अल्लाह की मदद की वजह से, जो उन्होंने बदर में दिखाया था, वो ओहद में नाकाम हुए और फतह शिकस्त में तब्दील हो गई, उनकी अपनी कमजोरियों की वजह से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बात न मानने की वजह से। लिहाजा उनको अब पूरे अरब को, खासकर ये दोनों बड़े दुश्मन जो थे यहूदी और मक्का वाले, इनको कि अब हम इनको शिकस्त दे सकते हैं। इसके बाद उन्होंने जंगे अहजाब या जंगे खंदक में 10,000 का लश्कर लेके आए, सारे कबाइल को उन्होंने उकसाया, यहूदियों ने भी और अहले मक्का ने भी, मुशरिकीन मक्का ने भी। और जब वो
1 महीने का मुहासरा नाकाम हुआ और उन्होंने पूरी ताकत सर्फ कर दी, तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब ये कभी हमला नहीं करेंगे मदीने पर। लिहाजा ये थी, अब बात अगर करनी है तो आप पूरी तरह समझ के करें ताकि हमें पता हो। अच्छा, अब मैंने आपसे सवाल ये किया है और इरम आप मुझे बताएं कि ये फर्क क्या है पहली 3 सूरतों में और अल माइदा के नज़ूल के वक्त। जी सर, पहली 3 सूरतें जो हैं उनमें इब्तिदाई अहकामात हैं, और जो सूरत मायदा है उसमें क्योंकि मुसलमानों का अरूज हासिल हो गया था, सुलह हदीबिया हो चुकी थी, 6 और 7 हिजरी इसका ज़माना नजूल है, तो अल्लाह ताला ने ऐसे अहकामात अच्छा, नाज़िल अब आप किए। ये बात छोड़ें, ये बात आपकी जो है ना, ये जी हाफ सर। ट्रुथ है। आप जी सर। आप में से कौन ये समझता है, सुने मेरी बात, कि मैं इसका ठीक जवाब दूंगा कि सूरह मायदा के नाज़ूल के वक्त सूरत हाल जो बिल्कुल मुख्तलिफ थी जो पहली 3 सूरतें नाजिल हुई हैं? कौन जवाब देगा? डॉक्टर साहब आप देंगी? उम्मे अब्दुल्ला आप देंगी? सर जी, ये जो चंद साल थे सर जी, उसमें एक मुस्तकिल जो है ना इनकी तहजीब बन चुकी थी। जिंदगी के तमाम जो तफसीलात में दूसरों से अलग अपनी एक इम्तियाजी शान रखती थी। अखलाक, माशरत, तमद्दन, हर चीज में मुसलमान गैर मुस्लिमों से मुमय्यज हो चुके थे। और तमाम जो इस्लामी मकबूजात है, मसाजिद में नमाज बाजमात का नज़म कायम हो चुका था। फिर शाबाश, हर बस्ती, आपने बात हर ठीक कबीले की, में। लेकिन आप लंबी बात कर रही हैं। इस सूरह मायदा से पहले सुलह हुदैबिया हुई, बड़े गौर से सुने, और उसमें मुसलमानों की बर्तरी एस्टेब्लिश हो गई। दोनों बड़े दुश्मन, तीनों कबीले मदीने से जा चुके थे यहूदी, और उनसे मुआहदा हो गया सुलह हुदैबिया में कि सुलह हो गई। अब मुसलमानों का कोई काबिल जिक्र दुश्मन नहीं रहा। लिहाजा सबसे बड़ी बात कि सूरह मायदा के नजूल के वक्त एक पूरा इस्लामी माशरा, कुरान नाफिज हो चुका था, और ये थी सबसे बड़ी बात। और यही था फर्क कि पहले वो दावत दीन का दौर था, यहाँ क़याम दावत निज़ाम इस्लाम नाफिज हो गया, और जैसे आपने बताया फिर उसी के मुताबिक कि नंबर 1 कि मुसलमान नाकाबिल शिकस्त ताकत नजर आने लगे। नंबर 2, इस्लामी रियासत एक नजद से लेकर शाम तक और उधर बहर अहमर से लेकर मक्का तक जो है वो इस हुकूमत कायम हो चुकी थी। और ओहद में जो मुसलमानों को लगा था शिकस्त का सामना, मुसलमान ऐसे संभले कि उन्होंने जंग ओहद की शिकस्त के हवाले से जो खामियां थी उसको दूर कर दी, और जंग अहजाब में उनको मुकम्मल फतह अल्लाह ताला ने अता फरमाई। इनका मुसलसल जद्दोजहद और सरफरोशियों का ये समरा था कि मदीनों के चारों तरफ 150-200 मील तक मुखालिफ कबाइल का जोर टूट गया, और मदीना में जो यहूदी खतरा हर वक्त मंडराता रहता था उसका हमेशा के लिए इस्तेसाल हो गया। ये सारी बरकतें हैं दीन इस्लाम की। देख लें, आज आपका मुल्क ऑलरेडी 2 टुकड़े हो चुका है, और अल्लाह जाने इसका क्या हशर होगा अगर हमने अपनी तौबा तायब ना हुए और इस्लाम को नाफिज ना किया, तो कभी हालात दुरुस्त नहीं हो सकते। आप देख लें, गुमराही हो, महंगाई हो, हर चीज जो है वो अपने उरूज पर है। वजह कि हमने तागूत को कबूल किया, अल्लाह के दीन को छोड़ दिया, उसकी रहमतों से दूर हो गए, इंसानियत हमसे गई, क्या कुछ नहीं हमने खोया। और आप देख लें, ये हैं वो सूरत हाल जो मदनी दौर में नजूल मायदा के वक्त थी। अब बात समझ आ गई कि नहीं आई? सवाल करें ताकि जी सर आपको जी, पूरी अल्हम्दुलिल्लाह। शाबाश, सवाल करें। कोई सवाल नहीं है आपका?
मिसेस आसिफ कोई सवाल नहीं है? जज़ाकल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, समझ आ गई अल्हम्दुलिल्लाह सर। अच्छा, अब हम आपको समझ आ गई है ना, तो अभी बहुत सवाल आएंगे ताकि हम पूरी सिचुएशन को समझ के चलें। अच्छा, अब हम चलते हैं, पहली आयत पढ़ते हैं। ये तो नजूल के वक्त के हालात हैं जो हमें बिल्कुल पेश नज़र रखने चाहिए, क्योंकि उस सूरत में जैसे सूरह माइदा है, तो इसमें जो ये जो पहली आयत आई है, औफू बिल उकूद, अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? या अय्युहल्लज़ीना आमनू। अच्छा, अब आप अगर देखें, नोट फरमाएं, तो सूरह निसा में खिताब है या अय्युहन नास, और सूरह माइदा में खिताब क्या है? या या अय्युहल्लज़ीना आमनू। आमनू, हमसे खिताब है सर। क्यों हमसे क्यों खिताब है? सर हम उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और तो क़यामत भाई तक क्यों यहाँ क्यों खिताब है? सर अल्लाह ताला ने अल्लाह के ऐत को पूरा करो। आप क्यों नहीं जवाब देते कि अब इस्लाम नाफिज हो चुका है, मुसलमानों की हुकूमत बन चुकी है, लिहाजा यहाँ खिताब या अय्युहल्लज़ीना आमनू, क्योंकि इन सारे में जो अहकामात आ रहे हैं वो मुसलमानों के लिए जिन्होंने ईमान का दावा कर रखा है। बात को पूरी तरह समझ के चलें ताकि हमें आयत सूरत बड़ी क्लियर हो जाए। अच्छा, अब यहाँ सबसे पहले एक छोटी सी ये आयत का टुकड़ा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, खिताब तो मोमिनों से है, हमसे है। औफू बिल उकूद, किसको पूरा करो? अकूद को। अब मुझे ये बताएं कि अकूद का मफहूम क्या है? जल्दी से, जो सब आप में से सबसे समझदार है कि मुझे अच्छा आता है वो बताएं कि अकूद का मफहूम क्या है। अहद व पैमान सर जी, जो अहद किए हैं उनको पूरा करो, जो अल्लाह और उसके रसूल ने हम पे ये बयान किया है अच्छा, उसकी पाबंदी आपने बड़ी करो। हिम्मत की है, आप जरा मुझे ये बताएं कि सबसे पहले कौन से अहद व पैमान हैं जो हम पर लाजिम होते हैं और किस वजह से लाजिम होते हैं? कोई और जब सूरत अराफ की आयत नंबर आज 172 की में क्या आराफ है? की आयत नहीं, सवाल का जवाब दें। सवाल ये है कि अल्लाह अल्लाह, के साथ हमारे अहद व पैमान जो है, ये अहद व पैमान की सबसे बड़ी वजह क्या है? बुनियादी वजह क्या है? ला क्या इलाहा साहब? इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सर। आप क्यों नहीं कहते कि ईमान? ईमान ने हम पर लाजम कर दिया है कि हम इस अल्लाह जो खालिक मालिक राजिक इला और रब है उसी की बात माने। तो ये ईमान का तकाजा है कि अकूद ईमान से उभरे हैं, फूटे हैं। इतनी बात समझ आ गई कि नहीं आई? जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह। आपने ये बहुत दफा पढ़ी होगी। अच्छा, मैंने आपको वो भेजे हैं मीसाक, अल्लाह ताला का अंबिया के साथ क्या मीसाक था, मुसलमानों के साथ क्या मीसाक है, और 4 पेजेस भेजे हैं बनी इसराइल और नसारा के साथ क्या मीसाक है। ये आपको मैंने क्यों भेजे हैं? सर इसी इस आयत से जी, इसी आयत के रेफरेंस से इसी भेजे हैं आयत सर। से, यानी बिल उकूद के अंदर ही वो सब कुछ आता है, नसारा के साथ मिसाक या मुसलमानों के। जो मीसाक है ना वो अकूद है, याद रखना। अभी तो मैंने आपको बताया नहीं कि अकूद का पूरा मफहूम मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन ये जो मीसाक है, हमारा सबसे बड़ा मीसाक क्या है? समेना व अतवाना, कि हमने सुना अल्लाह ताला के अहकामात को जो ईमान लाने के बाद हम पर वाजिब हैं, और हमने उसकी इताअत की। ये अकूद का सबसे बड़ा जो है, वो जो चीज हम पर लाजम करती है वो ये है कि हमने कहा समेना व अताना। और ये वहाँ मौजूद है, आपको जो मैंने भेजा है। उम्मत मुसलमा का पहला सफ़ा यही है कि मीसाक उम्मत मुसलमान, सूरह माइदा वहाँ मौजूद है। देखें सूरह माइदा की नंबर 7 आयत, मीसाक उम्मत मुसलमान।
وَإِذْ قُلْتُمْ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا وَاتَّقُوا اللَّهَ. یہ تقوی اختیار کرنا کیا چیز ہے بلا؟ اس کا عقود سے کیا تعلق ہے تقوی کا؟ پھر ایمان کا حصہ، ایمان کا حصہ. 6 بندے مت بولیں. میں نے ایک دفعہ آپ سے کہا ہے کہ جس کا نام لوں وہ بولے. کیوں نہیں آپ اس بات کو سمجھتے؟ ورنہ ڈسپلن ختم ہوگا تو ہر آدمی بول رہا ہے. بھائی سمجھنا ہے ہم نے. ہاں رضیہ بولیں آپ. سر تقوی کا تعلق ایمان سے ہے اس وجہ سے. بس کافی ہے. سنیں بہت غور سے. تقوی تو ہم میں سے ہر آدمی یہ پہچانتا ہے فَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا کہ اللہ نے ہمارے اندر الہام کر دیا ہے کہ یہ برائی ہے اور یہ اچھائی ہے. اب ایمان لانے کے بعد آدمی پابندی کرتا ہے کہ وہ نیکی کرے گا اور برائی کو چھوڑے گا. نیکی میں سبقت کرے گا اور برائی سے مکمل بچے گا. یہی تقوی ہے. اور یہ نیکیاں کرنا، ان میں سبقت کرنا اور برائیوں سے بچنا، یہی عقود ہے. یہی عقود ہے. ذرا سمجھیں بات کو. رضیہ بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ جی جی سر. پوری طرح بات کو سمجھیں. ہم نے 100 دفعہ پڑھی ہوگی سورہ آل مائدہ، لیکن عقود کا پورا مفہوم ہمیں بالکل کلیئر ہونا چاہیے. تو سب سے پہلے جو عقود کی وہ ہے نا، وہ ہے ہمارے لیے مثال ہے، اللہ آپ کا بھلا کرے، ایمان. اچھا، اب میں آپ کو مزید بتاتا ہوں تاکہ آپ بالکل کلیئر ہوں کہ عقود کا مفہوم کیا ہے. اچھا، اب تو آپ کو سمجھ آ گیا کہ پہلے تو جتنی دین کے سارے اللہ کے احکامات ہیں، اللہ کیوں حکم دیتا ہے بلا؟ وجہ کیا ہے؟ اللہ کے حکم دینے کی وجہ کیا ہے؟ کہ اللہ ہی حکم دے سکتا ہے. ٹھیک. ہاں جی، خالد صاحب آپ بتائیں. مسز آصف آپ بتائیں. اللہ ہی کا حکم کیوں ہم مانتے ہیں؟ اگر یہ جواب نہیں دے سر اس نے پیدا ہی ہمیں اس نے کیا ہے، تو حاکم ہے، پرورش کرنے والا رب ہے. پیدا کرنا، پرورش کرنا، حاکم ہونا، حاکمیت اس کی ہے. لہذا ساری تعریفیں کیوں؟ وہ زمین و آسمان کا مالک ہے، لہذا وہی حکم دے سکتا ہے. اور اسی کا حکم کیوں؟ کہ وہ عقل کل ہے، لہذا اسی کا حکم 100% ٹھیک ہوگا. بے شک بے شک سر، بے شک. یہ چیزیں آپ کو کلیئر نہیں ہیں، کلیئر کریں تاکہ ہم پوری طرح عقود کی پابندی کر سکیں. کہ رب کا حکم نہیں مانیں گے، اس کو طاقت اور اتھارٹی ہے کہ وہ عدل و انصاف کرے، اور عدل و انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ جرم کی سزا دے اور ہر نیکی کا اجر بدلہ، اچھا بدلہ دے. اس نے اس کے فیصلہ کرنے کے لیے آخرت کا رکھا ہے موقع، اور وہاں جو فیصلہ ہوگا یہ دنیا امتحان، اور وہ آخرت فیصلے کے بعد جنت اور دوزخ. جنت اذیتوں کی انتہا، اور جنت دوزخ. جنت جو ہے وہ سب بڑے اعلیٰ مکان، اعلیٰ باغ، اعلیٰ کوٹھیاں، اعلیٰ ساتھی، نبی وغیرہ کیا نہیں. یہ انجام ہوگا عقود کی پابندی کا، اور نافرمانی کا جہنم ہوگا. اسی لیے یہ عقود جو ایمان سے پھوٹتے ہیں، اور پھر یہ سارے میثاق. اور بنا یہ کیا ہے عہد الست؟ کیا چیز ہے مسز آصف عہد الست؟ سر اللہ تعالیٰ سے وعدہ کر کے آدم سے لے کر قیامت تک آنے والی روحوں نے وعدہ کیا تھا کہ اللہ ہمارا رب ہے. اللہ نے پوچھا تھا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ بھائی رب کا معنی کیا ہے وہاں؟ سر پالنے والا، پرورش کرنے والا، نگہداشت کرنے والا، اختیارات والا، اقتدار والا، حاکمیت والا. سارے کا یہاں مطلب یہ ہے کہ اس کے جو ساتھ ہمارا عقد ہے، جو اس کے ساتھ ہماری معاہدہ ہے، اس معاہدے کے تحت ہم نے اس کی پابندی کرنی ہے.
इंशाल्लाह। ये आयत के अंदर मुझे बताएं, इधर उधर की बातें मत करें। अच्छा, तो आपने देखा कि हमारे ताल्लुकात अल्लाह ताला से हों या बंदों से हों। बंदों से ताल्लुक की मैं एक मिसाल देता हूं आपको, बड़ी इस चीज को पूरी तरह समझें कि माँ बाप, बहन भाई, रिश्तेदार, उनके साथ जितना भी ताल्लुक है वो बुनियाद है, वो अकूद जो हम उनके लिए अगर अमीर हैं तो हम उनकी मदद करें, सबसे पहले वालिदैन की, क्योंकि अल्लाह के बाद उनका मर्तबा है। ये सारी अकूद हैं। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूं कि एक शख्स ने शादी की, अब आप देखें कि उस पर अकूद कितनी, उस शादी की वजह से वो कॉन्ट्रैक्ट जो मैरिज कॉन्ट्रैक्ट है या निकाह है, उसकी वजह से उस पर बीवी के हकूक, बीवी का नान नुफ्का वगैरह सब कुछ उसको करना है, वो अकूद है। इसी तरह बीवी को मियाँ के हकूक और मियाँ के जो फराइज हैं उसको बजा लाएगी तो वो उसके लिए अकूद है। तो पूरी जिंदगी मोमिन की जो है वो अकूद है, चाहे वो अल्लाह से हो या बंदों से हो या दो बंदों के दरमियान हो, दो हुकूमतों के दरमियान हो, दो। अब आप समझ लें कि ये है अकूद। और अल्लाह ने पहला हुक्म दे दिया सूरह अल-माइदा में कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, है वो लोगों जो ईमान के दावे करते हो कि ईमान लाओ, औफू बिल उकूद, तुम उकूद की पाबंदी करो। ये बात आपकी समझ में आई है कि नहीं आई? अब आप मुझे ये बताएं, इसका मतलब है कि जिंदगी के हर शोबे में जो जिससे कोई अहद कर ले वो पूरा करे, और हो भी अहद अल्लाह और अल्लाह के रसूल के मुताबिक, वरना दूसरा ना हो। इसलिए कि अल्लाह हाकिम है, उसकी हाकमियत का तकाजा है कि हम उसका हर हुक्म बजा लाएं और उसके ताल्लुक से जो भी मुआहिदा बंदों के साथ करें, चाहे बीवी हो, चाहे मियाँ हो, चाहे माशरा हो, चाहे दो कोई आज वो नौकर रखने वाला हो या कोई नौकर हो, ये सब के सब अकूद में आते हैं। और आप देखें कि ये तसव्वुर अगर हम पूरा करें, अकूद को पूरा करें, तो शायद हकूक अदा करने का हम हक अदा करें और आप देखेंगे कि पूरा माशरा रश के जन्नत बन जाएगा। ऐसा ये नहीं है? बेशक बेशक बेशक, जज़ाकल्लाह। इन अकूद को पूरा करने वाला शख्स मोमिन है और वो पूरे माशरे के लिए, क्योंकि उनके हुकूक इंसाफ के साथ पैदा अदा करता है, चाहे वो अल्लाह के हों, लोगों के हों, बीवियों के हों, बच्चों के हों, वगैरह वगैरह। तो इस चीज को मैंने कहा कि आपके सामने पूरी तरह खोल के बयान कर दिया जाए। अच्छा, मैं अब आपको लिखवाता हूं और आप जरा लिखें कि ये अकूद जो हैं, ये अल्लाह ताला ने इस पे बड़ी बहस उलमा ने की है और आपने बहुत कम पढ़ा है, क्योंकि मुझे अंदाजा हो रहा है। तो अकूद जो हैं वो बड़े गौर से सुने, समझें और सवाल करें ताकि ये बात आपको क्लियर हो जाए। अच्छा, एक तो ये अहद और मीसाक जो है वो अल्लाह ताला और उसके बंदों के दरमियान है। अल्लाह ने अहकामात दिए और उन चीज़ों से मना भी किया, वो अकूद है। यानी हर शरी अमल जो है वो खा बंदों से ताल्लुक रखता हो या अल्लाह से, खालिक से या मखलूक से, तो वो अकद है और मुझे पूरा आपको पूरा करना फर्ज है। अब लिखें कि अकद की 3 किस्में, लिखें आप सब लोग ताकि बिल्कुल क्लियर हो। नंबर 1, एक मुआहिदा जो इंसानों का अपने रब से है, एक मुआहिदा जो इंसानों का अपने रब से है। भला वो मुआहिदा क्या है? भला जल्दी बताएं। कहते अल्लाह अल्लाह हमारे रब हैं, अल्लाह ही सारा ईमान पालने वाले हैं। ईमान ईमान, सबसे बड़ा, हमने अल्लाह पर ईमान लाके उसकी बंदगी का, अकूद को पूरा करने का हमने अहद किया है। तो अपने रब से जो इंसानों का मुआहिदा है वो सबसे पहले उसकी मिसाल ईमान है। नंबर 2, इताअत का अहद। कुरान में बार बार आता है ना, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल,
یہ سارے عقود ہیں. اور عقود کی کیا مثال ہے جب ایمان کا تقاضا کیا ہے بلا؟ ہاں جلدی بتائیں ارم. سر ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ جو بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے حوالے سے یا اپنے بندوں کے حوالے سے جو بھی احکامات دیے ہیں ان کو صحیح طریقے سے بجا لایا جائے اور اس کے ساتھ کسی کو کسی حالت میں بھی ہاں شریک میں بتاتا ہوں آپ کو. آپ نے جنرل بات کی ہے. پہلا ایمان تھا، دوسرا اطاعت، اللہ کی اطاعت تھی، اور تیسرا ہے حلال و حرام کی پابندی. یہ ہے بہت بنیادی. اب حلال و حرام کھانے کا معاملہ ہو یا پینے کا معاملہ ہو یا آپ کا معاملہ دوسرے لوگوں سے ہو، یہ بالکل حلال و حرام کا. اب نمبر 1 تو یہ ہو گیا. نمبر 2 لکھیں وہ معاہدہ جو آدمی کا اپنے نفس سے ہے. یہ بھی عقود ہیں. ہمارا نفس سے کیا معاہدہ ہے بلا؟ جلدی بتائیں. الہامہا فجورہا و تقواہا. نہیں، یہ تو اس کو پہچان بتا دی نا، یہ آپ نے ٹھیک کہا. لیکن آپ مجھے بتائیں کہ اس نفس کو عقود کے اعتبار سے کیا اللہ تعالیٰ کی ذمہ داریاں ہیں جو ہم پر اللہ نے نفس کی وجہ سے رکھی ہیں. آپ بڑے غور سے سنیں. یہی وہ چیزیں تھیں جو میں چاہتا ہوں کہ ہمیں آپ کو کلیئر ہونی چاہیے، اور اگر کوئی بھی کلیئر نہیں ہے تو سوال کریں. اس میں سب سے بڑی نفس کا ایک تو ہے نظر، کہ ہمارا نفس سوائے اللہ کے کسی کے لیے نظر نہ مانے. اور دوسرا ہے حلف. ہے حلوے والی حلف. حلف کیا مطلب کیا ہے؟ کہ جب قسم کھائیں تو قسم کو پورا کریں، اگر توڑیں تو اس کا کفارہ ادا کریں، ورنہ یہ عقد کی خلاف ورزی ہوگی. کوئی سوال نفس کے بارے میں؟ سر جی یہ حلف کو دوبارہ بتا دیجئے. حلف میں لکھ رہی تھی، میں اچھا، پورا لکھ نہیں سکی. آپ نے قسم کھائی کہ آپ یہ اللہ کی قسم کھا کے آپ نے کہا کہ یہ کام میں نیکی کا کروں گا یا اس برائی سے بچوں گا. تو زرفاج صاحبہ اگر آپ نے وہ کام الٹا کیا، حالانکہ قسم کھائی ہے اور قسم حلف ہے، اور حلف جو ہے وہ عقد میں آ گیا، عہد و پیمان اللہ سے کر لیا آپ نے، تو کیا آپ کو اس قسم کی پابندی ضروری ہے یا نہیں ہے؟ ضروری ہے، جلدی بتائیں. ضروری ہے. تو یہی ہے حلف کا معنی. جزاک اللہ. تیسری چیز لکھیں آپ. ایک انسان دوسرے انسان کے ساتھ اس میں وہ تمام معاہدات داخل ہیں جو دو شخصوں کاما دو جماعتوں یا دو حکومتوں کے درمیان ہوتا ہے. اچھا، اب دو شخصوں کی مثال میں بتائیے آپ کون سا اس کو سب سے اہم جو ہے. مسز آصف، ام عبداللہ. سر جی ایک شخص سے دوسرے سے وعدہ اگر کوئی لین دین کر رہا ہے تو یا اور کوئی سب سے اہم میڈم، شادی مرد اور عورت کے درمیان معاہدہ، نکاح. کتنے حقوق مرد کے عورت پر، عورت کے مرد پر قائم ہو جاتے ہیں. کس طرح گھر جو ہے وہ اگر ان عقود کی پابندی نہیں کرتا، میاں نہیں کرتا، بیوی نہیں کرتی، تو گھر کا کیا حال ہوتا ہے جو آج آپ مسلم اور غیر مسلم معاشروں دونوں میں دیکھ رہے ہیں. بات سمجھ آئیے کہ نہیں آئی؟ جی سر، جزاک اللہ خیر. اس لیے کہ مجھے اور آپ کو پورا تصور ہونا چاہیے کہ یہ عقد ہے کیا جس کو پورا کرنے کا اللہ حکم دے رہا ہے. اب 3 قسمیں ہیں، میں نے آپ کو لکھوا دی ہیں. میں نے کئی کتابیں پڑھی ہیں اس پر کہ یہ عقد کا معنی کیا ہے.
اور میں نے جسٹ آپ کو لکھوا دیا ہے. کوئی سوال آپ کا؟ شاباش جلدی کریں. سر جی، یہ جو دو جماعتوں کا آپ نے بتایا، دو جماعتوں کا معاہدہ، تو یہ جیسے میثاق ہوئے تھے، حدیبیہ کا پیکٹ ہوا، اور یہ اس میں آئیں گی دو جماعتیں؟ بالکل بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. حدیبیہ کا پیکٹ ہو یا جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حکومتوں کے ساتھ کیے ہوں، جو آج آپ کر رہے ہیں، اس کا کوئی پرواہ نہیں کرتا. یہی عقود ہیں اور انہی کے بارے میں قیامت کے دن پوچھا جائے گا ذمہ داروں سے. بات سمجھ آ گئی؟ جی جی سر جی، جزاک اللہ خیر. عقود کے بارے میں کوئی بات ہو، کوئی سوال ہو آپ کا؟ اچھا، اب آگے چلتے ہیں. اللہ تعالیٰ اگر عقود آپ کو کلیئر ہو گیا تو یہ بڑی بات ہے، اور میں اور آپ جب تک عقود کی پابندی نہیں کرتے. اچھا، اب آگے ساری اس صورت میں نا عقود ہی کے بارے میں بات ہوگی. مثلا احلت لکم بہیمۃ الانعام، تمہارے لیے حلال کر دیے گئے ہیں مویشی قسم کے تمام حیوانات، چرنے والے حیوانات. الا ما یتلی علیکم، سوائے ان کے جو تمہیں پڑھ کر سنائے جا رہے ہیں، جن کا حکم آگے چل کر تمہیں دیا جائے گا. یعنی خنزیر، مردار وغیرہ حرام ہیں. باقی جو مویشی قسم کے جانور ہیں، مویشی یعنی چرنے والے، وہ ہاں مثلا شیر، چیتا وغیرہ وحشی ہیں، وہ حلال ہیں. جیسے ہرن، نیل گائے اور اس طرح کے جانور جو عام طور پر گوشت خور نہیں ہوتے بلکہ سبزے پر ان کا گزارا ہوتا ہے، ان کا گوشت تمہارے لیے حلال ہے. البتہ استثنائی صورتوں کی تفصیل میں تمہیں بعد میں بتا دی جائے گی. بات کلیئر ہو گئی کہ نہیں ہوئی؟ تو پہلے مویشی قسم کے جانور، یہ جو کچلیوں والے ہیں یہ نہیں، باقی آپ کے لیے سب حلال ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو مومنین کے لیے پیدا فرمایا ہے. اور اس کے بعد فرمایا غیر محل الصید وانتم حرم، ناجائز کرتے ہوئے شکار کو جب تم احرام میں ہو. احرام کی حالت میں شکار جائز نہیں ہے. کیوں؟ انسان احرام پہننے کے بعد اس لباس میں ہو جاتا ہے جس میں وہ اللہ کے لیے کعبۃ اللہ کے نکلتا ہے، لہذا اس میں کوئی شکار جائز نہیں ہے. ان اللہ یحکم ما یرید، اللہ جو چاہتا ہے حکم دیتا ہے. اچھا، یہ اللہ کو کیوں اختیار ہے کہ جو چاہے حکم دے؟ جلدی بتائیں. جی وہ حاکم ہے، اسے اختیار ہے وہ جو بندوں کو حکم دے، اور بندوں کو چاہیے کہ بالکل آگے سے آپ نے ٹھیک بالکل کہا کہ وہ من خالق ہے. پہلے تو آپ غلط بولے ہیں، میں نے آپ کا نام نہیں لیا، آپ کو جواب نہیں دینا چاہیے تھا تاکہ سوری میں سر. لوگوں کو الرٹ رہیں اور وہ پڑھ کے آئیں. اچھا، یہاں اس لیے کہ یہ حاکم وہ ہے، الہ وہ ہے. الہ کون ہوتا ہے؟ جس کی عبادت کی جائے، جس کا کہنا مانا جائے. تو اس کے اصول بھی وہی دے گا، وہی عقل کل ہے، وہی حاکم مطلق ہے، وہ الحکیم ہے، وہ العزیز ہے. لہذا وہ ہی حکم دے سکتا ہے کیونکہ وہ حاکم مطلق ہے. یہ تھی آیت نمبر 1. اب کوئی سوال ہو آیت نمبر 1 میں؟ کل میں نے سوال پوچھنے آپ سے، اصلی آج پوچھ لیں. اچھا، اگر کوئی سوال نہیں ہے تو آگے چلتے ہیں آیت نمبر 2. آیت نمبر 2 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ ولا الشہر الحرام. کس کو حلال اے اہل ایمان حلال قرار مت دو؟ کس کو؟ شعائر اللہ. اور دوسری کیا چیز؟ شہر الحرام. پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ شاعر اللہ کیا ہے اور ان کی کیا اجازت دی گئی ہے، کیا حکم دیا گیا ہے؟
جلدی بتائیں. ہاں جی، شاعر کیا ہیں؟ اللہ کے شاعر کیا ہیں؟ ویسے شاعر کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ جلدی بتائیں. اللہ کی نشانی ہے صفا اور مروہ اور وہ آب زمزم اور یہ احرام باندھنا اور عمرہ کے ارکان پورے کرنا، یہ سب اللہ کے شاعروں میں سے ہیں. آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ اللہ کے شاعر جو ہیں وہ کعبۃ اللہ، اس کعبۃ اللہ سے تعلق سے جتنی چیزیں ہیں صفا مروہ. اچھا، اس کا حکم کیوں دینے کی ضرورت پیش آئی اللہ تعالیٰ کو کہ ان کی حرمت کا خیال رکھو؟ اب سنیں، آپ اگر چاہیں تو جس میں آتا ہے بتا دیں مجھے. ٹھیک ٹھیک، سر وہ میں بتاؤں سر؟ جلدی بتائیں نا. سر وہ جب مسلمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں عمرہ کرنے کے لیے گئے تھے تو کفار نے ان کو روک دیا تھا 6 ہجری میں. تو یہ اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی ضرورت سمجھی کہ اگر وہ اس وقت آپ مسلمان. سنیں ارم، آپ کی بات ادھی صحیح ہے. اصل میں ہوا کیا کہ صفا اور مروہ پہ بت رکھے تھے کافروں نے، اور یہ بت جو تھے صفا اور مروہ تو آپ کو پتہ ہے عزت اور احترام والی پہاڑیاں ہیں، وہاں بت رکھنا جو اللہ نے کے شاعر ہیں یہ سخت خلاف ورزی تھی. لہذا اللہ نے حکم دیا کہ جتنے شاعر ہیں، چاہے وہ کعبۃ اللہ ہو، صفا مروہ ہو، احرام ہو، جو بھی، آپ سب کا احترام کریں گے، پوجا نہیں کریں گے. کافروں نے پوجا شروع کر دی تھی نا بت رکھ کے. وہاں مسلمانوں کو احترام کرنا ہے، اس کی پرستش نہیں کرنی. یہ بات اچھی طرح نوٹ کریں. آج ہم مسلمانوں نے اس کی پرستش شروع کر دی ہے. بھائی ان کا احترام اور عزت کرو اور اس چکر میں مت پڑو. اچھا، میں اب آپ کو تھوڑا سا شاعر کا صحیح مفہوم عام زبان میں. ایک ملک کا جھنڈا جو ہوتا ہے یہ کیا ہوتا ہے بلا؟ اللہ جلدی کے بتائیں. اپنے ملک کی نشانی اور ملک نشان شاعر ہے، ٹھیک ہے. اچھا، فوج کی وردی ہو، لیکن فوجی کو ڈیفنس کا کام کرنا چاہیے، اس کو سیاست میں دخل ہرگز نہیں دینا چاہیے، ورنہ جو آج صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے. اچھا، اب آپ نے دیکھا کہ دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، لا تحلوا شعائر اللہ ولا شہر الحرام. اچھا، شاعر تو ہمیں سمجھ آ گئے. اب یہ حرام مہینے کون سے ہیں اور کیوں حرام قرار دیے ہیں اللہ نے؟ جلدی بتائیں. سر جی حرام سر جی میں مہینے بتاؤں؟ قاعدہ، ذی الحجہ، محرم اور رجب ہیں، اور ان میں اللہ تعالیٰ نے ہم پہ کچھ چیزیں حرام حلال کا جو بیان آگے آئے گا کیا ہے کہ ان میں جو حرمت والے کام، ہمیں ان کاموں کی پابندی کرنی ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے حرام کیا وہ نہیں کرنے، جنہیں حلال کیا وہ کرنے. شاباش، آپ لکھیں جیسے آپ نے بتایا کہ رجب، ذی قعدہ دوسرا مہینہ، ذو الحجہ تیسرا مہینہ اور محرم چوتھا، یہ 4 مہینے حرام مہینے ہیں. یہ بھی اللہ کے شاعر میں سے ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح اللہ تعالیٰ نے شاعر کو احترام، اسی طرح ان مہینوں کا احترام. اور اس کے آگے فرمایا والہدیہ، اور ہدی کے جانور. ہدی کے جانور کون سے جانور ہیں؟ جو اس زمانے میں رواج تھا کہ جو لوگ عمرے اور حج کے لیے جاتے تھے وہ جانور، قربانی کے جانور ساتھ لے جاتے تھے. وہ بھی کیونکہ کعبۃ اللہ اور حج کے حوالے سے، تو ان کا بھی احترام واجب ہو گیا. اور اسی طرح والقلائد، اور وہ جانور جن کے گردنوں میں پٹے ڈال دیے تھے کہ جاتے تھے، پٹے ڈال دیے جاتے تھے تاکہ وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ حاجی ساتھ لے جا رہا ہے. تو وہ بھی اس میں سے، ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے اسٹیٹس دے دیا شاعر اللہ کا. اور تیسرا وہ لوگ ولا آمین البیت الحرام، اور نہ آمین بیت الحرام کی عزت و احترام میں فرق آئے، یعنی لوگوں کو
آپ تنگ نہیں کریں گے کہ اللہ کے گھر کی جو ہے وہ زیارت سے محروم ہو جائیں اور حج اور سفر کا اس عمر سے اس کام سے محروم ہو جائیں. تو خانہ کعبہ کا ادب یہ ہے کہ جو اس کی زیارت کو جائے اس سے کوئی تعارض نہ کرو، اس لیے کہ جب خانہ کعبہ کے ادب میں قربانی کے جانور سے تعارض جائز نہیں تو انسان سے تعارض کیسے جائز ہے؟ ذرا نوٹ فرمائیں، کتنی پیاری بات ہے. اور یعنی کہ اس دور میں کیونکہ جنگیں وغیرہ بہت ہوتی تھیں، تو یہ 4 مہینے یعنی کہ ان مہینوں میں جنگیں نہیں ہوں گی، اس لیے ان کو شہر الحرام کہا گیا. رجب، محرم، بالکل بالکل کوئی راستے میں رکاوٹ نہیں ڈالی جائے گی، نہ جانوروں کے پہنچنے میں، نہ پٹے والے جانوروں میں، نہ ان انسانوں میں. دیکھیں آگے آ رہا ہے آیت نمبر 2 میں اللہ کہتے ہیں یبتغون فضلا من ربہم. یہ لوگ جو سفر کر رہے ہیں وہ کیا چاہتے ہیں؟ وہ طلبگار ہیں اپنے رب کے فضل کے، ورضوانہ، اور اس کی خوشنودی کے لیے کہ اس کے گھر کا وہ طواف کریں گے، صفا و مروہ کے درمیان وہاں آب زمزم پیئیں گے وغیرہ وغیرہ. یہ ساری چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی رضوان کی تلاش میں وہ لوگ کرتے ہیں. سر جی ایک سوال ہے یہاں پر، یہ فضلن کا جو لفظ ہے سر جی، یہ وہاں جا کے جو خرید و فروخت وغیرہ کرتے تھے اس سے بھی تعلق رکھتا ہے یا نہیں؟ دیکھیں پہلی بات بڑی اچھی طرح سمجھیں، حج اور عمرہ کرنے کے بعد آپ پوری تسلی سے حج اور عمرہ کرنے کے بعد اگر آپ کے پاس وقت ہے تو آپ فلمیں نہ خریدیں جیسے ہمارے دوست کرتے ہیں کہ وہاں جا کے انڈین فلمیں لے کے آتے ہیں اور جاتے حج اور عمرہ کے لیے ہیں. یہ کام نہ کریں، لیکن اور ضروریات کی چیزیں خریدنے فروخت کرنے کی اجازت ہے. ام عبداللہ بات سمجھ آ گئی کہ نہیں آئی؟ جی جی سر جی الحمدللہ. اچھا، اب احرام میں تو شکار منع تھا. وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاصْطَادُوا، ہاں جب تم حلال ہو جاؤ، حلال کا مطلب کیا ہے؟ احرام کھول دو تو پھر شکار کرو. تو یہ حلال ہونا ایک اصطلاح ہے کہ جب آپ دیکھیں نا، آپ پر حرام تھا کہ آپ شکار کریں جب احرام پہنا ہوا تھا. اب جب احرام کھول دیا تو یہ ایک اصطلاح ہے کہ حالت سے احرام سے باہر آنا، اب تمہیں شکار کی آزادی ہے، اس پر پابندی صرف احرام کی حالت میں تھی. اور آگے فرمایا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَانُ قَوْمٍ، اور تمہیں آمادہ نہ کرے کسی قوم کی دشمنی، ان صدوکم عن المسجد الحرام، کہ تم انہیں روکے رکھو مسجد حرام سے، ان تعتدو، کہ تم ان پر زیادتی کرنے لگو. اچھا، اس کا کیا موقع محل ہے کہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ نہ تو آپ اس دشمن کو روک سکتے ہیں حج کر کے لیے، ایک دشمنی کی وجہ سے آپ اس کو روک دیں کہ وہ پہنچے نہ مسجد حرام میں اور وہ اللہ کی رضا کے لیے سارے کام نہ کرے. تو اس کا کیا مقام ہے؟ جلدی بتائیں. ارم آپ بتائیں. سر وہی اس کی شان نزول یہی ہے کہ 6 ہجری میں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عمرہ کے لیے گئے تھے تو کفار نے ان کو روک دیا تھا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اب جب مسلمانوں کا وہ ہوگا عروج ہوگا تو وہ ان چیزوں سے اجتناب نہ آپ بالکل بات الٹی کر رہے ہیں. پورا جب مسلمان ہجرت کر کے مدینہ گئے نا تو انہوں نے حج ان پر پابندی لگا دی تھی مشرکین مکہ نے. اب آپ جس واقعے کا ذکر کر رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ دشمنی میں انہوں نے بند کیا تھا. اور یہاں بتایا جا رہا ہے کہ کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس پر آمادہ نہ کرے کہ انہیں تم مسجد حرام سے روکو. یہ ہر قسم کے مسلمانوں کے لیے اور حکم ہے کہ وہ اس قسم کا کوئی کام نہ کریں، خاص کر مکے والوں کو کہ وہ مسلمانوں کو روک رہے تھے. یہ اصل اس کی بیک گراؤنڈ ہے. کوئی سوال؟ جزاک اللہ. سر جی اس کی تھوڑی وضاحت کریں کہ
اور تعاون نہ کرو گناہ اور زیادتی کے کاموں میں. ابھی آگے آ رہا ہے نا، میں بتاتا ہوں آپ کو. جی جزاک. یہی تو زرساج صاحبہ، یہی تو عقود ہیں کہ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. تم نے مسلمانوں، تم نے کیا کام کرنا ہے؟ دو کاموں میں تعاون کرنا ہے، ایک نیکی اور ایک تقوی کے کاموں میں. اچھا، اب آپ نیکی اور تقوی کا تعلق کس سے ہے؟ جلدی بتائیں. اللہ تعالیٰ کی رضامندی سے، کہ تقوی اللہ کا خوف، اور اس خوف کی وجہ سے برائی سے بچنا اور نیکی میں سبقت کرنا. اور نیکی کی ڈیفینیشن کہاں پر ہے؟ آیت البر میں. تو وہاں صاف بتا دیا کہ نیکی ہر وہ کام ہے جو اللہ کے حکم، رسول اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اور اخلاص کے ساتھ کیا جائے. تو اس کا حکم دے دیا، تو یہ عقود ہیں اور اس کی پابندی ہم پر لازم ہے. اور اس کے بعد اور گناہ اور ظلم کے کاموں میں تعاون مت کرو. مثلا ظلم کا کام یہی ہے کہ لوگوں کو روکا جائے کہ وہ اللہ کے گھر تک نہ پہنچ سکیں. ہر برائی جو اس کا میں تعاون کرنے سے منع کر دیا گیا، تاکہ انسان دیکھیں یہ ایک کام پہ اگر مومنین کم عمل کرے نا، کہ نیکی کے کاموں میں تعاون اور برائی کے کاموں میں تعاون نہیں، گناہ کے کاموں میں کوئی تعاون نہیں. قرآن نے ہر حکم انسان کی اپنی بہتری کے لیے دیا ہے، اور یہی اللہ تعالیٰ کا کرم اور فضل ہے کہ اس نے اپنے احکامات میں اپنی حکمت کی وجہ سے بالکل انسانوں کو وہ حکم دیے ہیں جو ان کو پوری انسانیت پر عمل کرنے میں آسانی ہوتی ہے، اور وہ بہترین انسان ثابت ہوتے ہیں. اتنی بات سمجھ آ گئی آپ کو؟ آگے ایک بات سمجھ آ رہی ہے کہ جزاک بار اللہ. بار تقویٰ کا ذکر ہے سر جی، اتنا ان احکامات کے اندر زور دیا جا رہا ہے کہ تمہیں ہر صورت ان کو جو ہے وہ ان کے اوپر پورا پورا عمل کرنا ہوگا. تقویٰ، بار بار تقویٰ آ رہا ہے. یہ آپ نے کبھی سوچا ہے کہ اس تقوی کو تو چھوڑ کر انسان حیوان بنا ہے؟ اللہ نے تقوی کا حکم قرآن میں ایک ایک آیت میں 2 دفعہ آیا ہے. شادی کے موقع پر جو آیت آپ پڑھائی جاتی ہے اس میں تقوی کا خاص کر ذکر ہے، کیونکہ سب مرد بھی عورتیں بھی جمع ہوتی ہیں. تقوی ہی انسان کو انسان بناتا ہے، تقوی چھوڑ کر انسان درندہ بنتا ہے. یہ بات میڈم سمجھ آئی ہے کہ نہیں آئی آپ کو؟ جی سر. اگر مومن تقوی سے خالی ہے تو وہ پھر مومن نہیں ہے. یاد رکھنا، اللہ سے ڈرتا ہے. اللہ سے کس بات سے ڈرتا ہے؟ کہ ایک دن قیامت کے روز اس نے اللہ کے سامنے پیش ہو، اور وہ اللہ اس کے ہر جرم سے، ہر نیکی سے اچھی طرح واقف ہے. اس نے لکھوا کے رکھا ہے، وہ مجھے اور اپنے ہاتھ میں پکڑائے گا کہ دیکھ تو کیا کر کے آیا ہے. تو آیت 2 میں نے ختم کی ہے. کوئی سوال ہو آپ کا آیت 2 کے بارے میں؟ آپ دیکھ رہے ہیں کتنی اہم صورت ہے. جی سر جی، دیکھیں کتنے اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہمیں تقوی اور عقود کا فرما کے، اور ساتھ ہی یہاں پہ اپنی صفت جو بیان کی ہے شدید العقاب، کہ جو نافرمانی کرے گا تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ شدید العقاب ہے. شروع میں ہی اللہ بہت تعالیٰ نے عمدہ، بتا بہت دیا. عمدہ. کاش میں اور آپ قرآن اس طرح پڑھیں کہ اللہ کب شدید العقاب ہے؟ جب ہم تقوی اور نیکی کے کاموں میں تعاون نہیں کریں گے. آپ سوچیں کہ معاشرے میں اگر یہ اسپرٹ ہو تو وہ معاشرہ نیکی کے کاموں میں کس قدر ترقی کرے گا، اور برائی کے کاموں میں تعاون نہ کرنے کی وجہ سے برائی نہیں ہوگی. لیکن آج ہم برائی کے کاموں میں تعاون کر رہے ہیں، فحاشی اور یعنی، اور آپ دیکھیں کس طرح پانی کی طرح پیسہ بہایا جا رہا ہے. اور اس حالت میں بھی 1 ارب صدر کو دے دو، 1 ارب وزیر اعظم کو دے دو، اور وہ کون لوگ ہیں وہ آپ کو پتہ ہے. یہ ساری تقوی کی نفس جو ہے اس کے خلاف کام کر کے ہم معاشرے میں فساد پھیلا رہے ہیں. شاباش. کوئی سوال؟ جزاک سر اللہ. یہ
अलल इस्मी वाल उद्वान आया है, तो ये गुनाह है और साथ ज्यादती, तो इन दोनों का क्या मतलब ताल्लुक है? क्या ताल्लुक से मुराद क्या है? मतलब कि एक तो वह गुनाह तो वैसे ही गुनाह है, कर रहे हैं, वो कर रहा है, लेकिन आगे उद्वान का वो जो है उसका क्या मफहूम है? अच्छा, अगर मैं आपको बता रहा हूँ, बड़े गौर से सुने। गुनाह तो अल्लाह की नाफरमानी है, लेकिन ज्यादती जुल्म को माने कहता है। जुल्म ये है कि मैं आपका माल खा जाऊं, नाउजुबिल्ला, मैं आपको इतनी अजियतें दूं, मैं पड़ोसियों को, कि नाउजुबिल्ला वो पनाह मांगे कि ये बंदा कौन सा आ गया है। ये सारी ज्यादती और जुल्म के काम है। इनमें तावन करना ये जुल्म है। अब नजर साहबा समझ आई कि नहीं आई? जी जजाकल्ला सर, आ गए। आप अगर एक चीज नोट फरमाए ना, कि इन अल्लाह के अहकामात की पाबंदी करके हम दुनिया में अमन और सुकून और चैन और इत्मीनान सब कुछ हासिल होता है, और इसको छोड़कर इंसान दरिंदा बनता है। ठीक है सर, जी जजाकल्ला सर। अच्छा, अब अगर आज 2 के बारे में कोई सवाल नहीं है तो मैं आज 3 पे चलता हूं। देखें कितनी अहम चीजें हैं। अब आज 3 में फरमाया हुर्रिमत अलैकुमुल मैतत। अब यहाँ आप देखेंगे कि अल्लाह ताला ने 11 चीजों का हुक्म दिया है जो हराम है। अब पहले आप लिख लें अपनी किताब के ऊपर, नंबर 1 पे होगा मुर्दार मैतता, नंबर 2 पे होगा दम खून, नंबर 3 पे होगा लहमुल खंजीर, नंबर 4 लिखें वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिही। मैं इस सब को खोलूंगा। 5 लिखें वल मुनखनिकतो 5 नंबर। 6 नंबर वल मौकूज़तो। 7 लिखें अल मुतरद्दिया। 8 लिखें वन नत्तीहा। 9 लिखें वमा अकल सबह। और 10 लिखें मा ज़ुबिहा अलन नसब। और 11 लिखें अन तस्तिमु बिल अज़लाम। तो ये 11 हराम चीजों का, इनसे बिल्कुल हराम से इज्तनाब करना अकूदी है। तो अब मैं आपको एक एक खोल के बताता हूँ। अच्छा, मैतता मुर्दार, अगर कोई जानवर मर गया है और हमने उसको ज़िबा नहीं किया मरने से पहले, वो मुर्दार है, उसका खाना जायज नहीं। नंबर 2 खून, इसलिए कि अब डॉक्टरों ने भी कहा कि खून इंसान के लिए सख्त मुज़र चीज है। नंबर 3 वो लहमल खंजीर, और खंजीर का गोश्त, सूअर का गोश्त। ये क्यों मना किया भला? आज क्या इनकी बता रही है जो लेटेस्ट रिसर्च है, क्यों मना किया? ये गंदा जानवर है सर, जी अपना सारा कुछ बताओ। खुद खाता है। बिल्कुल ठीक, गंदा जानवर है, और ये जानवर इतना बेहया है कि इसका गोश्त खाने वाला भी बेहया बनता है। शाबाश। चौथी बात, वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाह, और जिस पर पुकारा गया अल्लाह के सिवा किसी और का नाम, तो सारे जानवर हराम हो गए। जो आप जाके इन पे खानकाहों पर, मज़ारों पर ज़िबा करते हैं, वो खाना हराम है। क्यों? अगर आपने उसको इस्लाम के तरीके पर ही ज़िबा किया, लेकिन आपके दिल में तो था ना कि ये मोहतरम जगह है, यहाँ इसको ज़िबा करना, ये इस्लाम में हरगिज़ जायज़ नहीं। कोई सवाल? शाबाश। अच्छा, सर उसके जी वो बाद ये उहिल्ला लिगैरिल्लाह, सर जी ये जो शीरीनियाँ बांटी जाती हैं और ये ईद मिलादुन नबी मनाया जाता है और उस पर जो खाने बांटे जाते हैं वो भी इसी में आएंगे? देखिए, अगर तो उन्होंने जानवर ले जाके किसी ऐसे थान पे ज़िबा किया, ये बिल्कुल उनके दिल में ये था कि ये थान, ये जगह, ये मज़ार बहुत ही हम काबिल एहतराम है। काबिल एहतराम अल्लाह और उसका हुक्म ये कि जहाँ आपने ज़िबा करना है वहीं जगह करें, तो कहीं ज़रूरत नहीं है उसको मज़ार पर ले जाने की, और अल्लाह का नाम लेकर ज़िबा करें और पूरा खून बहा दें।
اس کے بعد اس کو کھانا حلال ہے۔ سر گھر میں بھی اگر کسی اور کا نام لے کے، جیسے اب یہ بغداد تو نہیں نہ پہنچ سکتے، تو گھروں میں غوث پاک کے نام پہ ذبح کرتے ہیں، تو وہ بھی حرام، حرام ہے۔ غیر اللہ کے نام پہ کیا تو حرام، بات ختم۔ سر جی یہ ایک 5 نمبر کا پوائنٹ ہے، جو جانور گلا گھوٹ کر مر جائے، اس کی تھوڑی وضاحت کریں۔ اچھا میں آپ کو ایک ایک کی وضاحت کرتا ہوں۔ جزاک اللہ۔ والمنک خانے کا تو، اور وہ جانور جو گلا گھٹنے سے مر گیا ہو۔ اب ہوتا یہ ہے کہ آپ نے جانور کو باندھا اور اس کی رسی نے اس کے گلے کو ایسا بند کر دیا کہ وہ گلا گھٹ کر مر گیا، حرام۔ اگر مرنے سے پہلے جب وہ زندہ تھا آپ ذبح کر لیتے وہ حلال، لیکن اگر گلا گھٹ کر مر گیا ہے تو وہ حرام۔ زرتاج صاحب کلیئر ہے بات؟ جزاک اللہ سر جی۔ والموقوذۃ، اور چوٹ لگنے سے جس جانور کی موت واقع ہو جائے۔ اب بلندی سے گرا یا کوئی چوٹ لگ گئی، اس کو گرا تو اس کی وہ بھی مر گیا اس چوٹ کی وجہ سے، حرام۔ ہاں اگر جب وہ چوٹ لگ کے زندہ تھا اس وقت آپ نے اس کو ذبح کر لیا، پورا خون بھی بہہ گیا، وہ حلال ہے۔ شاباش۔ نمبر 7 متردیہ، اور جو جانور کسی اونچی جگہ سے گر کر مر گیا ہو۔ یہ پہاڑوں پر جو جانور چراتے ہیں نا، کبھی گر جائے اور مر جائے تو حرام، لیکن اگر مرنے سے پہلے وہ زندہ تھا، گرا، آپ نے ذبح کر لیا تو وہ حلال۔ وہ نطحیت، اور جانور کسی دوسرے جانور کے سینگ مارنے سے ہلاک ہو گیا ہو۔ یہ بڑا بیل تھا، اس کے سینگ تھے، اس نے کسی بکری کو، کسی جانور چھوٹے کو مارا اور وہ مر گیا، وہ بھی حرام۔ تو ان چاروں میں یہ جو منخنقۃ، موقوذۃ، متردیہ اور نطحیہ، ان چاروں میں سے اگر آپ نے ان کو ذبح کر لیا موت سے قبل، پوری طرح ذبح اللہ کا نام لے کر، تو وہ حلال ہے۔ وما اکل السبع، اور جسے کسی درندے نے کھایا ہو، مر گیا ہو، وہ بھی حرام۔ اور الا ما زکیتم، وہ جو میں نے آپ سے کہا کہ مگر یہ کہ تم زندہ پا کر اس کو ذبح کر لو۔ مرنے سے پہلے وہ زندہ تھا، آپ نے ذبح کر لیا تو وہ آپ نے پاکیزہ کر لیا اور کھا سکتے ہیں۔ تو اب آپ نے دیکھ لیا کہ مندرجہ بالا اقسام میں سے جو جانور ابھی مرا نہ ہو اور اسے ذبح کر لیا جائے تو اسے کھایا جا سکتا ہے۔ مثلا شیر نے ہرن کا شکار کیا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ ہرن مرتا شیر نے کسی سبب سے چھوڑ دیا، اس حالت میں اگر اسے ذبح کر لیا اور اس میں سے خون بھی نکلا تو وہ حلال جانور جانا جائے گا۔ جہاں جہاں شیر کا منہ لگا ہو وہ حصہ کاٹ کر پھینک دیا جائے، باقی گوشت کھانا جائز ہے۔ اب کوئی سوال ہو آپ کا اس کے بارے میں؟ سر جی یہ جیسے پرندوں کا شکار کچھ لوگ کرتے ہیں، جی پولیس بندوق کے ساتھ پرندوں کا شکار جو کچھ لوگ کرتے ہیں، تو اس آپ کے لیے بھی آپ تھوڑا صبر تو کریں، جی سر قرآن نے کوئی بات چھوڑی نہیں ہے۔ جی سر جی اچھا، اس کے بعد وما ذبح علی النصب، اور جو جانور کسی استحان پر ذبح کیا گیا ہو، یعنی وہاں بتوں کی جگہ ہو، مزار وغیرہ ہو، وہ بھی حرام۔ وَأَن تَخْتَصِمُوا بِالْأَزْلَامِ، اور یہ کہ جوئے کے تیروں کے ذریعے تم چیزوں کو تقسیم کرو۔ وہ کیا کہ آپ نے کوئی چیز تقسیم کرنی ہے تو آپ ایک بندہ تیر نکالے گا، تو اگر اس پہ لکھا ہے کہ اس کو اتنا دے دو تو وہ اتنا دے دیں گے، یہ غلط۔ آپ عدل انصاف سے جو حق بنتا ہے وہ دیں۔ یہ 11 چیزیں حرام۔ اور اب ہماری بہن نے پوچھا کہ اگر کوئی چیز شکاری شکار کر رہا ہے تو پہلی بات وہ اس شکار کو جب زندہ پا لے گا تو اس کو ذبح کرے گا
اور جب اس نے اس پر شکرا یا گن چلائی ہے اس وقت اس نے اللہ کا نام لیا تو حلال ہے. اگر اس نے چھوڑتے وقت چاہے شکرا یا گن سے اس نے اللہ کا نام بھی نہیں لیا اور ذبح بھی نہیں کیا تو حرام. اب بات سمجھ آ گئی؟ جی سر جی جزاک اللہ خیر سر. یہ سر جو حلال ہے. مشینوں کی ذبح کرتے ہیں بھائی مشینوں کے جو مشینوں سے ذبح کرتے ہیں نا وہ بالکل حرام ہے. اب میں امریکہ میں تھا نا تو ہم خود جا کے ذبح کرتے تھے اور چھری سے ذبح کر کے مشین کا ہم نہیں لیتے تھے. پھر اس کو پیسز بنوا کے ہم نے رکھ دیتے تھے. وہاں یونیورسٹی ٹاؤن میں وہ تھا ایک فریزر تو وہاں پھر نکال کے استعمال کرتے تھے. اچھا آگے چلتے ہیں آیت نمبر 3. یہاں تک کوئی سوال ہو؟ 11 چیزوں کا حرام میں نے تفصیل سے آپ کو بتا دیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آیت 3 ہی میں الیوم یئس الذین کفروا من دینکم، اب یہ کافر لوگ تمہارے دین سے مایوس ہو چکے ہیں. سر وہ جو یہ میں نے دیکھیں نا وَأَن تَقْتَسِمُوا بِالْإِسْلَامِ، یہ جو لاٹری آپ کرتے ہیں، یہ جو آپ سارا اس سے جو نکلتا ہے اور آپ اس پہ عمل کرتے ہیں وہ حرام ہے. اب سمجھ آئیے، چاہے 500 سے ہو، چاہے لاٹری ہو، چاہے کوئی بھی طوطا لے کے آ رہا ہے، وہ سارا حرام ہے. ارم سمجھ آیا کہ نہیں آیا؟ جی سر آگے. جزاک اللہ. آپ سوال ضرور کیا کریں تاکہ بات سمجھ آئے. اچھا اس کے بعد الیوم یئس الذین کفروا من دینکم، اب کافر لوگ تمہارے دین سے مایوس ہو چکے. یہ کیوں کہا اللہ تعالیٰ نے؟ ارم آپ بتائیں. سر اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے پورے قوانین بیان کر دیے تھے اور مدینہ میں ایک اب اسلامی نافذ ریاست تھے، قائم ہو. اب اسلام نافذ تھا، قرآن جی سر. شریعت نافذ تھی. اب وہ مایوس ہو گئے کہ اب یہ کفر کی طرف نہیں آئیں گے. اور یہ الحمد سارے غلط جانور جو بھی تھے وہ کھا پی لیتے تھے، اس لیے ان کو جب منع کر دیا گیا تو وہ پھر بھی مایوس ہو گئے کہ اب ہم یہ نہیں کھا سکیں گے، یہ نہیں کر سکیں آپ گے. یہ کیا بات کر رہے ہیں؟ اللہ نے قرآن پورا نافذ تھا جب یہ نازل ہوئی ہے صورت، اور اس کے نفاذ کے بعد اب کافروں کو پتہ چلا کہ یہ مسلمانوں کا تو اپنا دین ہے، اپنے اصول، قاعدے، ضابطے، اللہ کے احکامات ہیں، اس لیے وہ مایوس ہو گئے. آپ ایک بات کو کیوں کر رہے ہیں؟ اور پھر فرمایا فلا تخشوہم، ان سے ہرگز نہ ڈرو. مسلمانوں آج ہم ڈر رہے ہیں. آپ دیکھ لیں آپ کے ملک میں کتنی حرام چیزیں بکتی ہیں. اس کے شراب کے لائسنس ایشو ہوتے ہیں. یہ مسلمان ملک ہے؟ کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ وخشونی، مجھے سے ڈرو. یہ کافروں سے ڈرتے ہوئے تم نے کہ کافروں کے لیے شراب، وہ بھائی یہاں مسلمان ملک ہے، یہاں شراب کا کوئی لائسنس نہیں ہونا چاہیے. اللہ سے ڈرو. کوئی سوال یہاں تک آیت 3 میں؟ سر یہ شراب کے لائسنس ایشو کرنے والے تو اپنے آپ کو اہل بیت کے وارث سمجھتے ہیں. یہ اپنے آپ کو کچھ بھی سمجھیں، آپ یہاں دیکھ لیں. استغفر اللہ. اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، ارشاد فرمائیں الیوم اکملت لکم دینا، آج میں نے اس صورت میں سورہ المائدہ میں دین مکمل کر دیا. کیا مطلب؟ کہ اب دین کو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، اب اتممت علیکم نعمتی، اور تم پر اتمام نعمت فرما دیا کہ اس نے نعمت، دین کی نعمت کو مکمل. رضیت لکم الاسلام دینا، اور اسلام کو تمہارا مکمل دین پسند کر لیا. یہ تو دین مکمل یہ ہے کہ آپ مکمل انہی عقود پر جو قرآن یہاں بتا رہا ہے ان کو حلال سمجھیں، جن کو حلال قرآن نے قرار دیا ہے، جن کو حرام قرار دیا ان کو حرام سمجھیں. اور پھر آخر میں بتایا فمن اضطر فی مخمصۃ، لیکن جو شخص بھوک میں
मुस्तिर हो जाए। मुस्तर का मतलब क्या है? बहुत बेचैन, उसकी जान कनी का मामला हो और कोई हराम शय खा ले। किस हालत में? इंतहाई भूख की हालत में, शदीद फाके की हालत में, उसकी फाके की हालत में, और उस भूख से उसकी जान निकल रही, तो हराम चीजों में जान बचाने के लिए वो इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन बकदर जरूरत कि जान बच जाए। मजे ले कर नहीं खा सकता। गैर मुतजान फिल इसमें, बशर्ते कि उसका गुनाह की तरफ कोई रुझान ना हो। तो ये है इंतहाई फाकाकशी में, जब कोई चीज हलाल ना मिल रही हो तो हराम खा सकता है, लेकिन बकदर जरूरत। और सुभान अल्लाह सर जी, क्या बेहतरीन अल्लाह ताला के आप सुने फरमान। तो सही, आगे जो आखिरी टुकड़ा आ रहा है ना, वो सारी आप ही की जज्बात की तर्जुमानी है। सुभान अल्लाह। फ़इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। अल्लाह जो है ना, बड़ा बख्शने वाला है। किस तरह उसने इंसानों की मजबूरियों को सामने रखते हुए हलाल और हराम के कवानीन बयान किए, और किस तरह शदीद धूप में उसने इजाजत भी दे दी। तो बड़ा बख्शने वाला है किन लोगों को जो उसके अकूद की पाबंदी करें, और बड़ा रहीम है उन लोगों के लिए जो ये काम करें। उनको दुनिया में भी उसकी रहमत से, अपनी रहमत से नवाजेगा, और आखिरत में भी। 3 आयतें हमने पढ़ी हैं, आपको पूरी तरह समझ आ गई हैं कि नहीं? जल्दी बताएं। जी सर, जज़ाकल्लाह खैर, अल्हम्दुलिल्लाह सर। अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर दे, बहुत अच्छे तरीके से समझ आ गई है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह ही का करम है कि उसने हमें कुरान समझने की तौफीक बख्शी। अल्लाह ताला हम पर इसी कुरान को आसान बनाए, हम समझें इसको। और अल्लाह ने पूरे ज़राए और वसाइल हमें दिए हैं। अल्लाह ने अंबिया भेजे, किताबें भेजी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल करके दिखाया। अब अगर हम अमल नहीं करेंगे तो अल्लाह की गिरफ्त आएगी और हम ज़रूर पकड़े जाएंगे। अल्लाह ताला हमें अपने अकूद को पूरा करने का सही सही हक अदा करे। हम हक अदा आमीन करें, ताकि उसकी रहमतों के और उसके बख्शिश के मुस्तहिक हो सके। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह पाक हम सबको तौफीक दे और अमल की तौफीक दे। आमीन आमीन। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। जरा इस सूरत को बहुत अच्छी तरह पढ़ें। बड़ी चीजें हैं जो हम न समझते हैं, न समझने की कोशिश करते हैं। तो आप सवाल करें, कल भी आपको मौका होगा, आइंदा भी, ताकि हम इन चीजों को समझकर और पूरी तरह अमल करें जिस तरह करने का हक है। नबी करीम सल्लल्लाहु बिल्कुल अलैहि सर, वसल्लम से भी बहुत आपने सख्त किया। किस्म के अहकामात है ना इस सूरत में। बिल्कुल हैं, इसीलिए तो मैंने टाइम लिया आपको खोल के बताने का। बिल्कुल, अल्लाह पाक बहुत बहुत ज्यादा आपको जज़ाए खैर दे। इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। आमीन जज़ाकल्लाह। सुम्मा आमीन। अल्लाह पाक हम सबको हिम्मत तौफीक दे इसी तरह समझने की और अमल की, और तमाम दुनिया के मुसलमानों को, हम लोगों के औलादों को भी, और हम लोगों का ये बैठना 1 घंटा जो है, ये दौर अल्लाह की रहमतों से फुल हुआ हुआ 1 घंटा होता है। अल्लाह पाक बस हम लोगों का बैठना कबूल कर ले और हम लोगों की तौबा को कबूल कर ले परवरदिगार। आमीन। जो बीमार हैं उनको अल्लाह पाक अपनी रहमतों से सेहत तंदुरुस्ती वाली जिंदगी दे, और जो इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं उनकी आगे की मंजिलें आसान करे परवरदिगार। आमीन। और हम लोगों के औलादों को भी नेक करे, दीन की राह पे चलने वाला, और हम लोगों को खुद को भी दीन की राह पे चलने वाला बनाए, और समझ और अकल से काम लेने वाला बनाए। आमीन। जज़ाकल्लाह।